أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. حسن سے محبت ایمان، حسین سے محبت ایمان، علی سے محبت ایمان، فاطمہ سے محبت ایمان، محمد کریم، آل محمد، اصحاب محمد سے پیار کرنا ایمان ہے، اور ان کی ادنا سی توہین، ان کی ادنا سی گستاخی کفر ہے، جو انسان کو وادی ایمان سے نکال کر کفار کی وادی میں کھڑا کر دیتی ہے. کافرے میں ابھی سعودیہ کے اندر ایک تلال پل رہا ہے، لال رومال والی عورت جس کے باپ کی اثر نہیں معلوم. اللہ کی قسم، ہم نے سیدنا علی کی شان میں، مولا علی کی شان میں درجنوں تقریریں کی ہیں. شان علی ہماری تقدیر ہے، سیرت علی ہماری تقدیر ہے، شان حسین ہماری تقدیر ہے، سیرت حسین پہ ہماری تقدیر ہے، اہل بیت کی شان پہ ہماری تقدیر ہے. اہل بیت کے احسانوں کا بدلہ ہم چکا نہیں سکتے. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. مسلمان وہی ہوتا ہے جس کے دل میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت جاگزی ہو، اور اگر کوئی شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں کرتا، پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا احترام نہیں کرتا، تو وہ مسلمانی کے دعوے میں جھوٹا ہے. پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک کامل مسلمان نہیں بن سکتا جب تک وہ مجھے اپنی جان سے، اپنے مال سے، اپنی اولاد سے، اپنے والدین سے بڑھ کر عزیز نہ بنا لے. امیر عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مجھے ہر چیز سے زیادہ پیارے ہیں سوائے میری جان کے. تو پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے امیر عمر رضی اللہ عنہ ورضا سے فرمایا کہ عمر، ابھی تک تیرا ایمان مکمل نہیں ہوا، یعنی تو کامل مومن نہیں بنا یہاں تک کہ تو مجھے اپنی جان سے زیادہ پیار کرے. امیر عمر نے فوراً کہا پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو، اے اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام، اب مجھے آپ میری جان سے بھی زیادہ عزیز ہیں. تو اہل سنت کا دین ہے، اہل سنت کا عقیدہ ہے کہ جو شخص اللہ اور اس کے رسول سے پیار نہیں کرتا اور کائنات میں ہر چیز سے بڑھ کر اللہ اور اس کے رسول سے پیار نہیں کرتا، وہ مومن نہیں کہلا سکتا. اور جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کرتا ہے، اس کے اوپر لازم ہے کہ وہ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ سے پیار کرے، پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے اہل بیت سے پیار کرے. جس سے نبی نے پیار کیا اس سے پیار کیا جائے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ورضا ایک دن سیدنا حسن رضی اللہ عنہ ورضا کو دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اپنے بطن سے اپنی قمیض کو بلند کرو، میں اس جگہ کو چومنا چاہتا ہوں جہاں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو چوما. سیدنا حسن نے اپنے بطن سے اس کپڑے کو اٹھایا اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ورضا نے اس جگہ کو چوما جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مبارک لبوں کو لگایا. تو یہ صحابہ نے ہمیں دین، صحابہ نے ہمیں یہ فکر دی ہے کہ جو شخص مسلمان ہونا چاہتا ہے، جو شخص ایمان میں مکمل ہونا چاہتا ہے، اس کے لیے لازم ہے کہ وہ اللہ سے سب سے بڑھ کر پیار کرے،
پھر پیارے حبیب محمد کریم سے پیار کرے، پھر آپ کے اہل بیت سے پیار کرے، اور اگر کوئی شخص اہل بیت یا صحابہ کی ادنا سی گستاخی کرتا ہے تو وہ انسان مردود ہے. اگر وہ صحابہ کی تکفیر کرتا ہے یا اہل بیت کی توہین کرتا ہے، صحابہ کی توہین کرتا ہے، تو وادی ایمان سے نکل کے وہ وادی کفر کے اندر اور نفاق کے اندر چلا جاتا ہے. پیارے نبی کے اہل بیت، پیارے نبی کی پیاری ازواج سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، سیدہ حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا، سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا، آپ کی ساری زوجات امت کی مائیں، وہ اہل بیت میں سے ہیں. سیدنا علی اہل بیت میں سے ہیں، حسن حسین اہل بیت میں سے ہیں، خاتون جنت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا اہل بیت میں سے ہیں. تو اہل بیت سے پیار، صحابہ سے پیار، یہ تعلیم اللہ اور اس کے رسول نے ہمیں دی ہے. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا بڑا پیارا فرمان ہے، آپ نے فرمایا من کنت مولا، جس سے جو مجھے اپنا پیارا دوست سمجھتا ہے، جو مجھ سے محبت کرتا ہے، تو یہ علی ہے، وہ اس سے محبت کرے. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا دعویٰ جھوٹا ہے اس وقت تک جب تک کوئی شخص مولا علی سے پیار نہیں کرتا. ہم سیدنا علی کو مولا علی مانتے ہیں اس معنی میں کہ وہ دوست ہیں اہل ایمان کے. مولا علی رضی اللہ عنہ ورضا وہ شخصیت ہے جن سے محبت اور نفرت، ایمان اور کفر کا ترازو ہے. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا علی تجھ سے ایمان والے پیار کریں گے اور تجھ سے منافق نفرت کریں گے. آج اگر کوئی شخص مولا علی کی توہین کرتا ہے، سیدنا علی کی گستاخی کرتا ہے، تو وہ کافر ہے، وہ منافق ہے. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث کی روشنی میں کہ تجھ سے پیار کرنے والے اہل ایمان ہیں اور تجھ سے نفرت کرنے والے وہ منافقین ہیں. تو یہ ہو نہیں سکتا کوئی شخص مسلمان ہونے کا دعوے دار ہو، کوئی شخص مواحد بننے کا دعوے دار ہو، کوئی شخص اللہ سے محبت کرنے کا دعوے دار ہو، کوئی شخص پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام سے پیار کرنے کا دعوے دار ہو، اور اس کی زبان سے اہل بیت یا صحابہ کی کوئی ادنا سی گستاخی کا جملہ بھی نکلے، ایمان اور اہل بیت کی گستاخی، ایمان اور صحابہ کی توہین کسی ایک دل میں اکٹھی نہیں ہو سکتی. اسی طرح کسی ایک دل میں اللہ مالک کی الوہیت کا اعلان، عقیدہ توحید اور اہل بیت کو الہ بنانے کا تصور، وہ اکٹھا نہیں ہو سکتا. وہ اکٹھا ہوگا تو رافضیت کے دل میں ہوگا، وہ اللہ کو بھی الہ سمجھیں گے اور سیدنا علی کو بھی الہ سمجھیں گے، وہ اللہ کو بھی مشکل کشا سمجھیں گے، سیدنا علی کو بھی مشکل کشا سمجھیں گے، وہ اللہ کے نام کا وعدہ لگائیں گے یا اللہ مدد کہہ کر، اور یا علی مدد کا نعرہ لگائیں گے سیدنا علی سے مدد مانگتے ہوئے، وہ اللہ کو بھی مانیں گے اور وہی صفات سیدنا علی کو بھی دیں گے. آئیے ایک ذاکر کا جملہ سناتا ہوں، وہ کہتا ہے کہ اللہ نے صرف اپنے ذمے دو کام رکھے ہوئے ہیں، ایک تو وہ 14 پر 12 امام اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدہ فاطمہ الزہرا، ان کی تعریف کرتا ہے اللہ یا ان کے دشمنوں پہ لعنت بھیجتا ہے. اس کے علاوہ جتنے کام ہیں وہ سارے مولا علی کرتے ہیں، اللہ نہیں کرتا. مولا علی نے اسی لیے فرمایا تھا کہ نبیوں کو میں بھیجتا ہوں، زمین میں نے پیدا کی، آسمان میں نے پیدا کیا، سورج کو میں نے پیدا کیا، موت میں دوں گا، زندہ میں کروں گا، جنت میں بھیجوں گا، جہنم میں بھیجوں گا. تو ایک شخص نے کھڑے ہو کر کہا علی یہ تو اللہ کے کام ہیں جس کو تو اپنے فضائل میں بیان کر رہا ہے. تو سیدنا علی نے کہا بیٹھ جاؤ، تیری ماں تجھ پہ روئے، یہ میرے فضائل نہیں ہیں، یہ میری نوکریاں ہیں، یہ میری نوکری ہے، فضائل تو اس سے کہیں زیادہ ہے. اللہ بھی یہ 14 کو سلام کرتا ہے، جو 14 کے دشمن پہ لعنت کرتا ہے، باقی اللہ والے سارے کام علی خدا آپ کرتا ہے. دنیا کو خطاب کر کے جو زمانے والوں، زمین بنانے والا میں علی ہوں، آسمان بنانے والا میں علی ہوں، فرشتے بنانے والا میں علی ہوں، نبی بھیجنے والا میں علی ہوں، کہ ہاتھ تھوڑے چودے پہنے، کتابیں نازل کرنے والا میں علی ہوں، بیٹے دینے والا میں علی ہوں، بیٹیاں دینے والا میں علی ہوں، رزق دینے والا میں علی ہوں، موت دینے والا میں علی ہوں، زندگی دینے والا میں علی ہوں، جزا دینے والا میں علی ہوں، سزا دینے والا میں علی ہوں. مسجد کے وقت میں بندہ اٹھا، اس نے کہا یا علی یہ کوئی تیرے فضائل ہے؟ یہ تو اللہ کے کام ہے جو تو اپنے کھاتے میں ڈال رہا ہے، یہ کوئی تیرے فضائل ہے؟ علی اٹھا چلال کے عالم میں اس کے منہ پہ تماچالی مار کے کہتے ہیں تیری ماں تیرے غم میں ماتم کرے، چپ کر کے بیٹھ، واقعی یہ میرے فضائل نہیں. علی کہتے ہیں یہ میری نوکری ہے، فضائل اس سے آگے ہے. فضائل کرنے والا حرامی ہوتا ہے. یہ کفر کا عقیدہ ہے،
کوئی شخص یہ عقیدہ رکھے کہ سیدنا علی نے نبیوں کو بھیجا، سیدنا علی نے آسمان کو بنایا، سیدنا علی نے، مولا علی نے زمین کو بچھایا، مولا علی بارش برساتے ہیں، مولا علی کسی کو موت دیتے ہیں، سیدنا علی کسی کو زندگی دیتے ہیں، یہ کفر کا عقیدہ ہے. آسمان بنانے والا اللہ ہے، زمین بنانے والا اللہ ہے، بارش برسانے والا اللہ ہے، نبیوں کو بھیجنے والا اللہ ہے، کتابوں کو اتارنے والا اللہ ہے، انسانوں کو دوبارہ اٹھانا ہے تو اللہ نے، جنت اور جہنم کے فیصلے ہوں گے تو اللہ کے حکم سے. اہل توحید اس شرک کا، اس کفر کا رد کرتے ہیں. اور اس کا رد کرتے ہوئے ہم نے کسی تقریر میں کہا، ایک ذاکر کے اس جملے کو بیان کر کے، کہ اس نے کہا علی نہ خدا ہے نہ خدا سے جدا ہے، علی نہ اللہ ہے نہ اللہ سے جدا ہے. اللہ ایک ذات ہے، اللہ مخلوق نہیں ہے، اللہ خالق ہے. اور باقی پوری کائنات، وہ انبیاء کی صورت میں ہو، وہ اولیاء کی صورت میں ہو، وہ اہل بیت کی صورت میں ہو، وہ صحابہ کی صورت میں ہو، وہ زمین کی صورت میں ہو، وہ آسمان کی صورت میں ہو، وہ سب مخلوق ہے. یہاں دو ذاتوں کا ذکر ہو رہا کہ اللہ خالق ہے اور علی مخلوق ہے. لیکن رافضیت وہ اپنے آئمہ کو وہ مقام دیتی ہے جو الہ والا مقام ہے. ہم نے اس کے رد کرتے ہوئے یہ کہا تھا، سوال کیا تھا کہ علی نہ خدا ہے نہ خدا سے جدا ہے تو پھر کیا ہے؟ اس کو لے کر ایک شخص کراچی کا، ایک قبر پرست، وہ لوگوں کے اندر فتنہ ڈالنے کے لیے آواز اٹھاتا ہے کہ یہاں توہین کی گئی مولا علی کی. اللہ کی قسم، یہاں سیدنا علی کی توہین مقصود نہیں، بلکہ یہاں دو ذاتوں کا ذکر ہو رہا کہ اللہ ایک ذات خالق کی صورت میں، علی ایک ذات مخلوق کی صورت میں، تم کہتے ہو علی نہ اللہ ہے نہ اللہ سے جدا ہے، نہ خدا ہے نہ خدا سے جدا ہے. تو ہم نے سوال کیا، پھر کیا چیز ہے؟ یا بلا سے مراد چیز ہے. جب انسان کو جملہ کہتا ہے تو اس کا مفہوم وہی لیا جاتا ہے جو سیاق و سباق میں بیان ہو. دو ذاتوں کا مسئلہ ہے، دو ذاتوں کی وضاحت ہے کہ اللہ بھی ایک ذات ہے اور علی بھی ایک ذات ہے. اللہ کی ذات خالق کی ذات ہے، علی کی ذات مخلوق کی ذات ہے. علی کو اٹھا کر اللہ کی ذات کے ساتھ شریک نہ بنائیے. تو اس نے کہا یہاں توہین ہو گئی. کیا کوئی اہل ایمان کے بارے میں یہ تصور کر سکتا ہے؟ کیا کوئی مسلمان اہل بیت کے بارے میں ایسا ہلکا سا جملہ بھی ادا کر سکتا ہے؟ اللہ کی قسم، اگر کوئی مسلمان ہے تو تصور نہیں ہو سکتا. ہمارے ذہن کے اندر، خواب و خیال کے اندر بھی یہ بات نہیں جس کو اس قبر پرست مولوی نے ہماری طرف منسوب کیا. ہم نے وہاں پہ سوال صرف ذات کا کیا کہ علی مخلوق ہونے کی صورت میں ایک ذات ہے، اللہ خالق ہونے کی صورت میں ایک ذات ہے. اگر تم کہتے ہو علی نہ خدا ہے نہ خدا سے جدا ہے تو پھر کیا ذات ہے؟ وضاحت کرو. ان ظالموں کا یہ عقیدہ ہے کہ ان کے آئمہ وہ الہی کی صورت میں ہے. اس سے بڑھ کر ایک امام کو پوجنے والا ظالم کہتا ہے کہ حسین اللہ کے چہرے کے نور سے پیدا ہوئے ہیں، اس لیے حسین پر کبھی موت نہیں آئے گی. چونکہ اللہ پر موت نہیں آنی تو حسین پیدا ہوا ہے اللہ کے چہرے کے نور سے، تو نہ حسین پہ موت ہے نہ اللہ پہ موت ہے. ہاں اگر نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، نقل کفر کفر نباشد، اللہ پر موت آئی تو حسین پہ آئے گی. تقرأ زيارة ليلة النصف من شعبان بمفاتيح الجنان، ماذا يخاطبه الإمام الصادق عليه السلام؟ أشهد أنك قتلت ولم تمت، وأن برجاء حياتك حياة قلوب شيعتك يا حسين، وأنك وجه الحي الذي لا يموت، لا تموت يا أبا عبد الله. إذا الله يموت يا شيعة الحسين يموت، إذا الله يا شيعة يفنى الحسين يفنى، لأن الحسين نور الله الأكبر في هذا العالم. يا أبو كفر قاقيدة جس کا رد کرنا ہمارا مقصود تھا، یہ وہ کفر کا عقیدہ کہ علی کو خدا کہا جائے، علی کو الہ کہا جائے، حسین کو الہ کہا جائے، حسین رضی اللہ عنہ ورضا. پیارے نبی کے دو پھول حسن و حسین، جنت کے نوجوانوں کے شہزادے حسن و حسین، خاتون جنت فاطمہ الزہرا کے لخت جگر حسن و حسین، سیدنا علی کے پیارے فرزند
جن کو پیارے نبی کے فرزند کہا جاتا تھا وہ حسن و حسین، حسن سے محبت ایمان، حسین سے محبت ایمان، علی سے محبت ایمان، فاطمہ سے محبت ایمان، محمد کریم، آل محمد، اصحاب محمد سے پیار کرنا ایمان ہے، اور ان کی ادنا سی توہین، ان کی ادنا سی گستاخی کفر ہے، جو انسان کو وادی ایمان سے نکال کر کفار کی وادی میں کھڑا کر دیتی ہے۔ مسلمان ہو اور وہ تصور بھی نہیں کر سکتا کہ یہ اپنی زبان سے حالت ایمان میں یہ جملے نکالے گا، یہ جھوٹ ہے جس کی نسبت تم اہل توحید دعات کی طرف کر رہے۔ میں اس شخص سے سوال کرتا ہوں، تمہیں اس جملے پر تو تکلیف ہوئی کہ یہاں سیدنا مولا علی کا تمہارے مفہوم کے مطابق، ہمارے مفہوم کے مطابق وہ توحید نہیں، بلکہ ہم نے اس میں سوال کیا کہ بتاؤ پھر کیا بات ہے، یا تو وہ خالق ہے یا مخلوق، یہ کیا بات ہے کہ نہ خدا ہے نہ خدا سے جدا ہے، وہ ایک چیز ہے، یا تو وہ ذات ہے مخلوق ہونے کے ناطے سے ایک الگ، اور اللہ کی ذات خالق ہونے کے ناطے سے ایک الگ ذات ہے۔ تمہیں یہاں پر اس جملے پر تکلیف ہوئی، تم نے اس جملے کو فتنہ کرنے کے لیے، لوگوں کے جذبات کو بھڑکانے کے لیے، امت کے انتشار کے لیے استعمال کیا۔ اگر تم واقعی مومن ہو تو مسلمان کے دل میں علی کی محبت اتنی نہیں ہو سکتی جتنی علی کے رب کی محبت ہوتی ہے۔ سب سے بڑھ کر مسلمان تو اللہ سے محبت کرتا ہے، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کرتا ہے، پھر آپ کے اہل بیت اور آپ کے اصحاب ہیں۔ تو جب اس ظالم نے یہ جملہ کہا کہ علی نہ خدا ہے نہ خدا سے جدا ہے، تمہیں اس وقت شرم نہ آئی؟ تمہاری غیرت اس وقت نہ جاگی کہ یہاں اللہ کی توہین ہوئی؟ سیدنا علی کی توہین کرنا ظلم، سیدنا علی کی توہین کرنا جرم، سیدنا علی کی توہین کرنا کفر، سیدنا علی کی توہین کرنا نفاق، لیکن اللہ کی توہین کرنا، اپنے پیاروں کو اللہ کا شریک بنانا، یہ جرم نہیں ہے، یہ ظلم نہیں ہے، یہ کفر نہیں ہے؟ ہاں تمہارے نزدیک یہ ایمان ہے، اسی لیے تمہیں اس دعوے پہ کوئی تکلیف نہیں ہوئی۔ تمہارے پیروں نے، فقیروں نے، بابوں نے، مولویوں نے ہزار دفعہ یہ نعرے مارے ہیں کہ میں اس وقت الہ کی صورت میں ہوں۔ ابھی تازہ تمہارا ایک فقیر، تمہاری ہی کمپنی کا سبز پگڑی پہننے والا بابا، اس کو ہم نے سنا، وہ اپنے ایک پیر کا قصہ بیان کر رہا۔ پیر صاحب تشریف فرما، مرید آیا سلام کرنے کے لیے، اور مرید نے کہا پیر جی کو السلام علیکم، تو پیر نے دھتکار دیا، بھگا دیا کہ دفع ہو جا میری مجلس سے۔ وہ باہر نکل کے اس کے کسی خاص قریبی مرید سے پوچھتا ہے، میں تو شاہ صاحب کو، پیر صاحب کو، سبز پگڑی والے بابے کو سلام کرنے اور دعائیں لینے کے لیے آیا تھا، پیر نے تو دھتکار دیا۔ تو اس خاص مرید نے پٹی پڑھائی کہ بے وقوف، سلام کیا جاتا ہے یارو دوستوں کو، اپنے جیسے انسانوں کو سلام کیا جاتا ہے، تو پیر کو کہہ رہا ہے السلام علیکم کہ تیرے اوپر سلامتی ہو، ساری سلامتیوں کا منبع تو یہ خود پیر ہے، اس کے اندر خالق حقیقی آ چکا ہے اور یہ اللہ کے روپ کے اندر ہمارے سامنے بیٹھا ہے، اس کی آنکھ پھڑک رہی ہے، اگر سلامتی چاہتے ہو یہ تو سلامتی کا منبع ہے، ساری سلامتی اس کی طرف سے نادل ہوتی ہے، دوڑتے ہوئے جاؤ اس کے قدموں کو پکڑو اور اس کے قدموں میں سر رکھ کے کہو سبحان ربی الاعلی، یہ کہو گے پیر کی طرف سے تمہارے پر سلامتی ہوں گی، کیونکہ یہ اب حقیقی اللہ کے روپ میں ہمارے سامنے ہے۔ اسے چاک دا لمبر دا حضور دی بیعت میں لکھایا، اس آکے آج سلام علیکم دیر میں سرکار نے فرمایا، باہر نکل جا، باہر کتیا، باہر نکل جا، اسلام دا جواب ہی نہیں دیتا، باہر کر چھڑے، حیران ہو گیا۔ اس وقت شیر پنجاب مولانا محمد عمر اشرفی اتھے اسی دربار تے تقریر کرن آندا ہے، حضور دا دوست دی قبلہ ہے روضہ خاصہ لیندا، وہ بھی بیٹھا ہے، کون بیٹھا ہے؟ تے آپ نے باہر کر دیتا، باہر اس پوچھیا کسے راز بولو، آشنا بولو، کسے ہم راز بولو، پوچھیا کہ بیلی نے مینو دھتکار کے باہر کر دیتا ہے، مینو دسو ملن دا طریقہ کی ہے، سلامتی دینا ہے، میں تیری سلامتی دا محتاج ہوں۔ السلام علیکم تے دوست یاراں نو آکھیا جاندا ہے، بیلی نو مالک کو آکھے تے اُتے سلامتی، جو منبع ہے سلامتی ہے، منبع ولایت ہے، او مالک خود اس جسم دے وچ روح نما ہوندا ہے۔ کسی نے آکھیا جا، اس وقت فقیر جلال وچ بیٹھا ہے، اودی اکھ کھڑک دی پئی ہے،
اس حقیقی دے روح وچ بیٹھا ہے جا آپ دے قدموں تے سر رکھ کے اونچی آواز نال سبحان ربی العلا سبحان ربی العلا گل ہن تک سبائی رکھی ہے اسے گل تو ڈر تو کدے فتوی نہ لگ جائے کدے پھڑیا نہ جاوا اسی اج بیلی دی مجلس وچ اس اوپر دا اٹھا دیتا ہے تمہیں اس لیے اس جملے پر تکلیف نہیں ہوئی کہ علی نہ خدا سے جدا کہ تمہارے ہاں تو جو چاہتا ہے خدا بننے کے لیے الہ بننے کے لیے صرف آنکھ کا پھڑکنا کافی ہے جیسے اس پیر نے کہا کہ ہمارے حضرت کی آنکھ پھڑک رہی ہے اب وہ حقیقی اس کے وجود میں داخل ہو چکا ہے اس کے قدموں میں سر رکھ کر کہو سبحان ربی العلا انا للہ و انا الیہ راجعون کیا یہ کفر نہیں ہے کیا یہ شرک نہیں ہے تمہارے تو بابا فرید نے اپنی فوائد فریدیہ میں لکھا سوال کرنے والے نے منصور حلاج سے پوچھا کہ میں نے سنا ہے آپ نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے تو حلاج مجرم ملعون نے کہا تو نے میری شان افسوس کتنی کم کر دی میں نے خدائی کا دعویٰ کیا ہے اور تو مجھے مصطفائی کے دعوے کی طرف لے کر جاتا ہے تمہارے نزدیک تو خدا بننے کے لیے آنکھ کا پھڑکنا کافی ہے اس لیے تمہیں کفر پہ تکلیف نہیں ہوتی اس لیے تمہیں شرک پہ تکلیف نہیں ہوتی اور بھیلے اور بہانوں سے اہل توحید دعات کے اوپر اس طرح کی جھوٹی تہمتیں لگاتے ہو ہماری باتیں سنتے ہو اللہ کی قسم ہم نے سیدنا علی کی شان میں مولا علی کی شان میں درجنوں تقریریں کی ہیں شان علی ہماری تقریر ہے سیرت علی ہماری تقریر ہے شان حسین ہماری تقریر ہے سیرت حسین پہ ہماری تقریر ہے اہل بیت کی شان پہ ہماری تقریر ہے دن اور رات ہم اہل بیت کی تعریفوں کے اندر اور کیوں نہ کریں یہ کسی پہ احسان نہیں اہل بیت کے احسانوں کا بدلہ ہم چکا نہیں سکتے ارے ہم تو خود اہل بیت میں سے ہیں میں زیدی ہوں زید بن حسن بن علی بن ابی طالب کی اولاد میں سے اور ہمارے اوپر یہ تہمت لگاتے ہو کہ ہم نے توحید کی انا للہ و انا الیہ راجعون ہم نے اپنے رب کی توحید بیان کرتے ہوئے کہا وہ خالق کی ذات ہے مخلوق کی ذات اس سے جدا ہے اس کو خالق کی ذات میں شامل نہ کرو اور تمہارے ہاں فنا فی الشیخ پھر فنا فی الرسول پھر فنا فی اللہ جو چاہے اعلان کر دے اسی لیے فوائد فریدیہ میں ہی ابو الحسن خرقانی تمہارا بزرگ لکھتا ہے کہ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ میری اللہ سے کشتی ہوئی اللہ نے مجھے پچھاڑ دیا ہرا دیا اس کشتی میں اور یہ بھی لکھا کہ اللہ مجھ سے 2 سال بڑا ہے تم جس کو چاہو الہ بنا لو جس کو چاہو خدا بنا لو لاہور کا پیر نوری بوری والا جس کو اپنی کمر سیدھی نہیں کرنے کی طاقت میرے اللہ نے دی جو کبا ہو کر چلتا ہے اس کے بارے میں تمہارے قوال کہتے ہیں لوکی عرشاں اُتے لب دینے رب نوری بوری والے دے اولے آ بیٹھا یہ مطلع غیر بینوں کی سمجھ میں کس طرح آوے لوکی عرش دے اُتے لب دینے لوکی عرش دے اُتے لب دینے کہ لوگ اللہ کو عرش پہ تلاش کرتے ہیں لاہور کوٹ عبد المالک کے اندر یہ بابا نہیں ہے اللہ اس پیر کے نور میں آ کے بیٹھا ہے کبھی تمہاری زبان کھلی کبھی ان اہل شرک کے خلاف تمہاری زبان حرکت میں آئی تمہارا سارا غصہ اہل توحید پہ برستا ہے کیونکہ تمہیں تکلیف یہ نہیں کہ کس جملے سے کس کی توہین ہوئی تمہیں تکلیف یہ ہے کہ یہ توحید کا آوازہ کیوں لگاتے ہیں یہ لوگوں کو شرک سے کیوں روکتے ہیں اللہ کی قسم ہم اہل بیت سے پیار کرتے ہیں صحابہ پیارے حبیب کے اصحاب سے پیار کرتے ہیں ان کے پیار کو ایمان سمجھتے ہیں اور ادنا سی گستاخی ادنا سی توہین اہل بیت کی ادنا سی توہین صحابہ کی کرنے والے کو اہل ایمان کی جماعت میں نہیں سمجھتے اے اللہ میں برات کرتا ہوں ہر ایسے جملے سے جس جملے سے کسی اللہ کے ولی کی پیارے حبیب کے پیارے صحابی کی پیارے حبیب کے پیارے اہل بیت میں سے کسی شخصیت کی کوئی ادنا سی جھلک میں کسی جملے سے توہین والی نکلے ہم تیری طرف رجوع کرتے ہیں ہم
اے اللہ تجھے گواہ بنا کر اعلان کرتے ہیں، مولا علی کا پیار ہمارے سینوں میں ہے، سیدنا علی کا پیار ہماری روح میں ہے، اہل بیت کا پیار ہمارے دلوں میں ہے، صحابہ کا پیار ہمارے دلوں میں ہے، اور ان سب سے بڑھ کر سب سے بڑی محبت کا سمندر ہمارے سینے میں وہ ٹھاٹھے مار رہا ہے، تو ایک اللہ کی محبت کا ہم اللہ کا شریک نہ کسی پیر کو بننے دیں گے نہ کسی بزرگ کو بننے دیں گے، اور جو یہ جرم کرے گا اس جرم کو ہم بیان کرتے رہیں گے کہ اللہ کی مخلوق اور شے ہے، خالق کا وجود اور شے ہے، مخلوق کو اٹھا کر خالق والی صفات نہ دو۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں اپنی محبت عطا فرمائے، اپنا پیار عطا فرمائے، پیارے نبی کا پیار عطا فرمائے۔ اے اللہ ہمیں قیامت کے دن اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوس عطا فرمانا، اے اللہ قیامت کے دن ہمیں اہل بیت کا پڑوس عطا فرمانا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوس عطا فرمانا۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔